الحمد للّہ والسلام علی رسول اللہ الکریم ام آباد باللہ بلّہ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمٰن الرحیم محترم ناظرین کرام محترم بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و عطا فرمائے نظرین سورائسر ایک جلدی بیماری ہے جو بہت زیادہ تکلیف دہ بیماری ہے نہ یہ جینے دیتی ہے نہ یہ مرنے دیتی ہے تو آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو ایسے نسخے دینے لگا ہوں جو سو فیصد نیچرل ہیں سو فیصد گھریلو ہیں اور سو فیصد مجرب ہیں ایک نہیں دو نہیں تین نسخے آپ کو دینے لگا ہوں آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم اس کی علامات کا بھی جائزہ لیں گے ہم اس کے اسباب کا بھی جائزہ لیں گے کون سی غذائیں آپ کو کھانی چاہیے کون سی غذائیں آپ کو نہیں کھانی چاہیے یہ تمام تر تفصیلات آج کی اس ویڈیو میں بیان ہوگی تو اگر آپ کو سورائس ہے آپ کے کسی ریلیٹو کو سورائس ہے یا آپ سورائسیز سے بچنا چاہتے ہیں یا آپ ایک حکیم ہے کسی کا آپ علاج کرنا چاہتے ہیں یا آپ حکمت سیکھ رہے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ میرے اس چینل پہ نئے آئے ہیں یا ابھی تک آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں بیل آئی گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی انفارمیٹیو لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے اور آپ میری ویڈیوز سے مستفید ہوتے رہیں تو سورائیسز اس کا تعلق نہ صرف ہماری جلد اور اسکن کے ساتھ ہے بلکہ اس کا تعلق ہمارے امیون سسٹم سے ہے ہمارے قوت مدافعت سے ہے جب ہمارا امیون سسٹم ویک ہو جاتا ہے جب ہماری قوت مدافعت وہ کمزور ہو جاتا ہے تو پھر اس طرح کی ڈیزیز اس طرح کی بیماریاں ہمارے اوپر حملہ کرتی ہیں یہ ایک آٹو امیون ڈیزیز ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے جو اسکن کے سیلز ہیں وہ تیز بننے لگتے ہیں اور پھر اس سے چھلکے اترنا شروع ہوتے ہیں یہ زیادہ تر ایلبو گھٹنے کمر اور سر میں ہوتی ہے اس میں علامات میں اسکن پر لال داغ بن جاتے ہیں وائڈ اسکیل یا چھلکے اترنے لگتے ہیں ہر وقت کھجلی بہت زیادہ تنگ کرتی ہے اور بعض اس میں درد اور جلن بھی ہو جاتا ہے تو اس کے لیے میں آج آپ کو ایک جادوئی نسخہ دینے لگا ہوں جو سو پرسن نیچرل اور قدرتی ہے لیکن اس سے پہلے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کن چیزوں سے بڑھتی ہے اور اس کا اصل سبب کیا ہے وجوہات کیا ہیں وجوہات میں, میں نے بتایا آپ کو کہ مدافعتی نظام قوت مدافعت اس کا کمزور ہو جانا دوسرے نمبر پر ذہنی دباؤ دماغ پر پریشر تیسرے نمبر پر انفیکشن ہونا یا انفلامیشن ہونا یعنی کہیں پر بھی کوئی سوزش ہے اس وجہ سے بھی یہ بیماری ہو جاتی ہے چوتھے نمبر پر موسمی اثرات اگر آپ ایسی جگہ پر ٹھہرتے ہیں جہاں پر ٹھنڈ زیادہ ہے یا ایسی جگہ پر آپ رہتے ہیں جو ٹھنڈی جگہ ہے تو اس وجہ سے بھی یہ بیماری ہو جاتی ہے پانچویں نمبر پر میڈیسن ایلوپیتھی کی پین کلر زیادہ استعمال کرنا یا اینٹی بائیوٹک زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے بھی یہ بیماری ہو جاتی ہے اور طب یونانی کی ایسی ادویات جس میں شنگرف پڑتا ہے تو اس وجہ سے بھی یہ بیماری ہو جاتی ہے چھٹے نمبر پر کوئی بھی نشہ تمباکو نوشی ہے الکوہل ہے اس وجہ سے بھی یہ بیماری ہو جاتی ہے اور ساتویں نمبر پر ہارمونز کا ان بیلنس جانا ہارمونز کے اندر تبدیلی ہونا اس وجہ سے بھی یہ سورائسز مرض ہو جاتا ہے اب کن چیزوں سے یہ بڑھتی ہے اس میں برائلر مرغی اور بڑا گوشت یہ کھانے سے یہ بڑھ جاتی ہے دوسرے نمبر پر ڈیری پروڈکٹ جس میں دودھ ہے دہی ہے لسی ہے مکھن ہے بالائی ہے یہ ساری چیزیں اس کو بڑھاتی ہیں تیسرے نمبر پر جنک اور پروسیس فوڈ یہ جتنے بھی ڈبوں میں پیک فوڈ آتے ہیں یہ سارے اس کو بڑھاتے ہیں اور فاسٹ فوڈ جو میدے سے بننے والی جو چیزیں ہیں وہ اس کو بڑھاتی ہیں چوتھے نمبر پر زیادہ اسٹریس لینا اور ٹینشن لینا کسی کام کا ذہن پر دباؤ ہونا اس وجہ سے بھی یہ بیماری بڑھتی ہے پانچویں نمبر پر اگر آپ کے ساتھ مسئلے ہیں یا کوئی غم ہے اس وجہ سے بھی یہ بیماری بڑھتی ہے پھر ہوا کا لگنا اگر آپ بائک کا زیادہ یوز کرتے ہیں تو جو ہوا لگتی ہے آپ کو چاہے وہ ٹھنڈی ہو چاہے وہ گرم ہو اس ہوا کے لگنے کی وجہ سے بھی آپ کا یہ مرض بڑھ جاتا ہے ساتھویں نمبر پر ٹھنڈ سے زیادہ ٹھنڈ لگنے سے بھی یہ مرض بڑھتا ہے آٹھویں نمبر پر نیند کی کمی سے اگر آپ پراپر نیند نہیں لے رہے یا نیند آپ کو کم میسر ہے تو اس وجہ سے بھی یہ بیماری بڑھتی ہے نویں نمبر پر میڈیسن سے بتا چکا ہوں جو پینکلر ہیں اور جو اینٹی بائیوٹک ہیں وہ زیادہ استعمال کرنے سے یا کچھ ایسی میڈیسن ہوتی ہیں جو اس کو بڑھاتی ہیں یاد رکھیں سورائسز زندگی بھر کا روگ نہیں ہے اس کا تعلق ہمارے لائف سٹائل سے ہے اگر ہم لائف سٹائل کو چینج کر دیں اس میں تبدیلی لائیں تو ہم اس بیماری سے نجات پا سکتے ہیں الحمدللہ میں نے بہت سارے مریضوں کا علاج کیا اور وہ آج نارمل زندگی گزار رہے ہیں تو بہت سارے بھائیوں کی فرمائش تھی کہ آپ جو نسخے دیتے ہیں وہ کافی مشکل ہوتے ہیں بنانا تو آپ کوئی سمپل قدرتی گھریلو علاج بتا دیں جس سے مریض کو ریلیف مل سکیں تو وہ سارے نسخے جو آپ کو آپ چاہتے ہیں آسانی سے آپ کو میسر ہوں آسانی سے آپ بنا سکیں گھر میں آپ اپنے آپ کا یا اپنے ریلیٹو کا آسانی سے علاج کر لیں تو اس میں ایک نسخہ یہ ہے کہ آپ نیم کے پتوں کا آپ پاؤڈر لے لیں وہ آپ پانچ سو ایم جی کے کیپسول سے لے کر آدھی چمچ تک اگر صفوف کی شکل میں کھا سکتے ہیں تو ٹھیک نہیں تو آپ کیپسول بھر کر صبح شام خالی پیٹ تازہ پانی کے ساتھ آپ اس کو استعمال کریں انشاءاللہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا دوسرے نمبر پر لگانے کے لیے کوکونٹ آئل اور کافور اس کو آپ مکس کر لیں اچھی طرح سے مکس کر کے آپ رکھ دیں جو متاثرہ جگہ ہے وہاں پر اس تیل سے آپ مالش کریں انشاءاللہ آپ کو جلدی ریلیف مل جائے گا تیسرے نمبر پر آپ آٹا چھانتے ہیں تو اس کی جو چھان ہے وہ آپ محفوظ کر لیں اس میں سے ایک چمچ بھر کے ایک گلاس پانی کے اندر رات کو بھگو کے رکھ دیں اور وہ پانی چھان کے صبح آپ پی لیں یہ آپ کے گردوں کی آپ کے میدے کی آپ کے جگر کی آپ کی آنتوں کی اچھے طریقے سے صفائی کرے گا اور یہ مرض آپ کا ختم ہو جائے گا تو یہ سو فیصد مجرب نسخے ہیں آسان اور گھریلو نسخے ہیں ان نسخوں کو آپ آزمائیے گا اللہ آپ کو بہت زیادہ اس سے ریلیف ملے گا تو اس ویڈیو کو اپنے آپ تک محدود نہ رکھیں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں تاکہ کوئی اس مصیبت سے اس پریشانی سے دو چار ہے اس بیماری سے پریشان ہے ان تک یہ ویڈیو پہنچ جائے اور وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور آپ کے لئے بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا میرے لئے بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا تو اپنی دعاوں میں یاد رکھے گا ملتے ہیں انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیجاد اللہ حافظ